آہ سیام سے ایک دن قبل اور عید کے دن ہم ایک جیسے ہوتے ہیں جہاں ہم رمضان سے ایک دن پہلے کھڑے تھے عید کے دن بھی ہم وہیں کھڑے ہوتے ہیں تو پھر ایک مہینہ اتنی طویل محنت کی اور مشقت اٹھائی اور پیاس کاٹی تو پھر کیا فائدہ ہوا آپ ایک ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اور اس سے دوائی لیتے ہیں اور مہینہ بعد اس کو استعمال کرتے ہیں اور مہینے کے بعد آپ ٹیسٹ کرواتے ہیں تو جہاں بیماری وہاں کی وہاں رہی تو پھر دو باتیں ہیں یا تو ڈاکٹر نے دوا ٹھیک نہیں دی یا پھر آپ نے دوائی کے ساتھ پرہیز نہیں کیا اور جہاں تھے وہی کے وہی کے کھڑے رہ گئے تو ڈاکٹر کے پاس دوبارہ جائیں گے تو وہ کہے گا جناب اس بیماری سے نجات تو ایک مہینے کے کورس سے ہو جاتا تھا تو آپ کو آرام کیوں نہیں آیا آپ نے پرہیز نہیں کیا تو آپ اس کو کہیں کہ جناب ہم دوبارہ مجھے ایک کورس اور کروا دے لیکن پرہیز میں نے پھر بھی نہیں کرنا تو ڈاکٹر کہے گا کہ نہیں جناب چھٹی کرو اگر دوائی لینی ہے تو اس کے ساتھ جو احتیاطی تدابیر میں بتاؤں گا ان کو اختیار کرنا ہوگا لیکن اگر کوئی شخص پھر دوسرا مہینہ کھاتا ہے اور احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کرتا اور پھر ڈاکٹر کے پاس جا کہتا جناب آرام نہیں آیا تو ڈاکٹر پھر اس کو کہے چلو دوبارہ لے لو تو وہ تیسرے مہینے بھی کھائے چوتھے مہینے بھی کھائے ساری زندگی بھی کھاتا رہے احتیاطی تدابیر نہیں کرے گا تو جہاں صحت تھی وہیں کی وہیں رہے گی ماہ سیام آیا پورا مہینہ دوائی لی اور عید کے دن جب ٹیسٹ کروایا تو جہاں تھے وہیں کھڑے تھے یا تو پھر دوائی ٹھیک نہیں ہے میرے رب کی دوائی کس طرح ٹھیک نہیں ہو سکتی جب اس نے کہا ہے لا اللہ کم تب تم روزے رکھو میں ضمانت دیتا ہوں تمہیں تقویٰ ملے گا تو پھر تقویٰ نہیں ملا ہے تو پھر ہم نے روزے کی احتیاطی تدابیر کو اختیار نہیں کیا ہے اور اتنی طویل مسافت کاٹی ہے مشقت کاٹی ہے بھوک کاٹی ہے پیاس کاٹی ہے لیکن اگلے سال ہم پھر آئے تو ہم پھر اسی طرح وہ مشقت کاٹنے لگے اور احتیاطی تدابیر ہم نے پھر اختیار نہیں کی تو صاحب یہ ماہ سیام زندگی میں ایک بار پھر آیا ہے اس کو احتیاطی تدابیر کے ساتھ گزارو ملم دا کو شرابا ہو کہا جو جھوٹ اور جھوٹے امور اور کام نہیں چھوڑتا اس کے بھوکا اور پیاسا رہنے کی کوئی ضرورت رب کو نہیں ہے وہ روزے کے ذریعے سے تمہاری تہذیب نفس کرنا چاہتا ہے تمہارے من کو سنوارنا چاہتا ہے تمہارے اندر کی غلطیں دور کرنا چاہتا ہے لیکن تم اس کو احتیاطی تدابیر کے ساتھ لینے کے لیے آمادہ نہیں ہو تو کاٹتے رہو ہر سال مشقت کاٹتے رہو چالیس سال پینتالیس سال پچاس سال ہو گئے روزے رکھتے ہر سال یہ ہوتا ہے کہ انتیس شابان کو جہاں کھڑے ہوتے ہیں یکم شاہ کو بھی وہی کھڑے ہوتے ہیں تو پھر کیا فائدہ اتنی مشقت اٹھانے کا تو ماہ سیام زندگی میں ہمیں ایک بار ملا ہے ایک بار ذرا اس کو احتیاطی تدابیر کے ساتھ گزار کے دیکھیے تو آپ دیکھیں گے کہ یہ روزہ کس طرح من کے اندر روشنیاں ڈال دیتا ہے اور کس قدر تقوی کا نور نصیب ہوتا ہے تو زندگی میں اس ماہ نور ماہ سیام رمضان المبارک کو پوری احتیاط کے ساتھ پورے ہزم کے ساتھ اور جو بتائے گئے اصول و ضوابط ہے ان کے ساتھ گزاریے آنکھوں پہ بھی پہرا بٹھائیے خیالوں پہ بھی پہرا بٹھائیے سوچوں کو بھی آوارہ نہ ہونے دیجئے رزق بھی پاک لیجئے اور زبان پر بھی کوئی ایسا جملہ نہ آنے پائے جو رب کی ناراضگی کا سبب ہو خیال بھی نہ بھٹکے نظر بھی نہ بہکے اور ایک ایک عمل زندگی کا خوبصورت ہو منظم ہو مرتب ہو اور ادھر تیس روزوں کی بھوک ہو اور پھر نتیجہ کیا ہوگا میرے رب نے وعدہ دیا ہے لال تک تک تمہیں تقوی کا نور نصیب ہو جائے گا تمہاری زندگی ایک عجیب کیفیت میں ڈھل جائے گی اگر تم روزے کو اس کی حقیقت کے ساتھ گزارو گے